دیکھیے جب کسی شخص کا انتقال ہو جائے تو اس کی اہلیہ کے ذمے 4 مہینے 10 دن کی عدت لازم ہے، اور اگر خاتون حمل سے ہے تو پھر وضع حمل جو ہے وہ عدت بن جاتی ہے۔ تو اب جیسے ان کے 2 مہینے کا حمل ہے تو اب یہ مزید جب تک بچہ پیدا نہیں ہوگا ان کی عدت ختم نہیں ہوگی۔ عدت ان کو اسی جگہ گزارنی چاہیے اسی شہر میں جہاں انتقال ہوا ہے شوہر کا، الا یہ کہ وہاں پر ان کو اس بات کا ڈر ہے کہ کوئی بھی نہیں ہے جو ان کے نان نفقے، ان کی کھانے پینے کا انتظام کر سکے، یا ان کے اکیلے رہنے میں ان کی عزت کا مسئلہ ہے، ان کے لیے دیگر مشکلات ہے۔ تو پھر اس صورت میں اگر سفر کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو کوئی محرم آ کر ان کو لے کر جائے، اور وہ پھر اس صورت میں سفر کر سکتی ہے۔ لیکن اگر ایسی کوئی دقت نہیں ہے تو پھر جس جگہ وہ ہیں اسی جگہ پر عدت کا گزارنا یہ ان کے ذمے واجب ہے۔ اور اگر کسی محرم کے آنے کی بھی مشکلات ہیں کہ اس ملک کا ویزا ملنا مشکل ہے، وہاں آنا مشکل ہے، تو پھر اس صورت میں یہ خاتون اکیلے بھی سفر کر سکتی ہے۔ لیکن یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ وہاں کے مستند علماء سے پوچھ کر کیے جائیں تو زیادہ بہتر ہے۔